بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن تو وہ جو پہلی لگتی ہے وہ بہت زیادہ زوردار ہوتی ہے، لیکن مرشد یہاں پہ آپ کو نہیں رکھتا، آپ اپنی نفی کرتے ہیں تو مرشد کو پا جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مدعا کو پا جاتے ہیں یا مطلوب کو پا جاتے ہیں، طالب اپنی نفی کر جاتا ہے، خود کو زیرو کر لیتا ہے، اب وہ مرشد کے پیچھے پیچھے جدھر جا رہا ہے جو بھی جیسے اس کے ساتھ، اس سے اگلا سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ پھر مرشد عاشق ہوتا ہے اور مرید مراد جو ہے وہ عاشق ہے اور مرید جو ہے وہ معشوق ہے. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.